वेलकम बैक। बुलेटिन के करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएंगे सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने फैसलाबाद धरना नजरसानी केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 28 सितंबर को फैसलाबाद धरना केस की समाअत करेगा। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा बेंच की सरबराही करेंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतरुल्लाह 3 रुकनी बेंच का हिस्सा होंगे। चीफ जस्टिस ने केस में पीटीआई और एमक्यूएम के खिलाफ ऑब्जर्वेशन दी थी। फैसलाबाद धरना फैसले की वजह से जस्टिस काजी फायज ईसा को रेफरेंस का सामना भी करना पड़ा था। पाकिस्तान बार काउंसिल की जानिब से गुज़श्ता रोज केस मुकर्रर करने की दरख्वास्त की गई थी। वजारत दाखिला समेत मुतल्लिका रेफरेंसेस ने 15 अप्रैल 2019 को नजरसानी दरख्वास्त दायर की थी। वजारत दिफा, पैमरा, आईबी की जानिब से भी नजरसानी दरख्वास्तें दायर की गई थीं। साबिक विफाकी वजीर फैसल वाडा ने तो कमाल ही कर दिया। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल और नए चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के बारे में पेश गोई दुरुस्त निकली। फैसल वाडा ने कहा था जस्टिस उमर अता बंदियाल जाते जाते नैब तरामीम उड़ा देंगे और नए चीफ जस्टिस आते ही फैसलाबाद धरना नजरसानी केस समाअत के लिए मुकर्रर कर देंगे। दोनों पेश गोइयां हर्फ बहर्फ दुरुस्त साबित हुई हैं। आउट गोइंग चीफ जस्टिस साहब एक स्ट्रोक खेलने वाले पाकिस्तानियों की बेहतरी के लिए नैब तरामीम के तराजू में कह रहा हूं कि केसेस खुल जाएंगे, ख्वाहिशात का मलबा गिर जाएगा। मजीद आपको बताएंगे मुस्लिम लीग नून ने कमर जावेद बाजवा की तौसी की हिमायत क्यों की, बिल्ली थैले से बाहर आ गई। राना सनाउल्लाह ने एतराफ कर लिया कि नून लीग ने अपने फायदे में तौसी दी। साबिक वफाकी वजीर दाखिला ने खोलकर बता दिया कि कमर जावेद बाजवा को तौसी देकर हमें इस फितने को रास्ते से हटाने में मदद मिली। बात फैसले वक्त के तकाजे के मुताबिक हिकमत अमली के तहत करना पड़ते हैं। कमर जावेद बाजवा को तौसी देकर हमने अपना हदफ हासिल कर लिया। 16 माह की हुकूमत को आप डील कह सकते हैं। हो सकता है पीटीआई को इक्तिदार में लाने वालों को अपनी गलती का भी एहसास हुआ हो। नून लीग के तर्जुमान मोहम्मद जुबैर की प्रोग्राम खबर मेहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। मोहम्मद जुबैर ने कहा, हमेशा ये बात कहता रहा हूं, हर एक को गलतियां मानकर मुल्क के लिए आगे बढ़ना चाहिए। जनरल फैज साहब कौमी मुजरिम करार दिए गए राना सनाउल्लाह की तरफ से, और फिर उन्होंने ये भी माना है कि स्ट्रैटेजी के तहत हमने एक्सटेंशन दी थी बाजवा साहब को। डील से आप लोग आए थे 16 माह के लिए। यू कैन कॉल इट अ डील, बट ये भी तो हो सकता है कि उनको अपनी गलती भी महसूस हो गई। जब पीटीआई की हुकूमत थी, मैंने हमेशा ये कहा था कि अगर वो सीढ़ी हटा दें एस्टैब्लिशमेंट की तो ये हुकूमत धड़ाम से गिर जाएगी। इमरान खान भी कसूरवार हैं, जो मांगते थे, और जो देने वाले थे वो भी तो कसूरवार हैं। जहां अपनी गलती है उसको एक्सेप्ट करें इन द पास, और जहां उनकी गलतियां हैं उनको बताएं कि ये इस तरह से हुकूमतें नहीं चल सकती हैं। अफगानिस्तान में इस्तेकाम न आया तो आलमी अमन के लिए चैलेंज बन जाएगा। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की न्यूयॉर्क में फॉरेन पॉलिसी डायलॉग में गुफ्तगू। निगरान वजीर आजम ने कहा, भारत के मकबूजा जम्मू कश्मीर में गैर कानूनी इकदामात ने खित्ते को बंद गली में ला खड़ा किया है। हिंदवतवा का खतरा अब दुनिया में फैल रहा है। कनाडा में सिख रहनुमा का कत्ल हिंदवतवा की पॉलिसीज की शैतानी फितरत का आकाश है। Stable Afghanistan continues to remain an important foreign policy priority for Pakistan and the United States. Pakistan understands that peace and stability in its neighborhood is an essential prerequisite for economic prosperity. The measure taken by India in 2019 in the Indian illegally occupied Jammu and Kashmir have pushed our region into a dangerous and dark alley. The government and the people of Pakistan are deeply concerned about the deteriorating human rights situation in IIOJK Hindutva, becoming emboldened in a manner that they are now going beyond the reach. Unfortunate killing of Mr. Singh on Canadian soil is a reflection of that ominous tendency. और मजीद आपको बताएंगे, भारतीय खुफिया एजेंसी हमारे शहरी के कत्ल में मुलव्विस है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा, चाहते हैं भारत हरदीप सिंह के कत्ल की तहकीकात में ताउन करे। हम कातलों तक पहुंचना चाहते हैं। कैसे हो सकता है एक मुल्क के शहरी को दूसरे मुल्क कत्ल कर दे। मजीद खबरें शामिल करेंगे। आपको बताएंगे, निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ से चीन के नायब सदर होंगजिंग की मुलाकात हुई। न्यूयॉर्क में मुलाकात के दौरान सी पैक, दो तरफा ताल्लुकात, इक्तिसादी और मालियाती ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। अनवारुल हक काकड़ ने इलाकाई सालमियत और तरक्की के लिए चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत को सराहा और कहा, चीन ने मकबूजा कश्मीर में G20 इजलास के इनेकाद की मुखालिफत की है। चीन की मुखालिफत बैनुल अक़वामी कानून UN करारदादों की पासदारी की अकास है। पाक चीन दोस्ती मुनफरिद है। आवाम के दरमियान गहरे बरादराना ताल्लुकात हैं। चीनी नायब सदर ने कहा, पाकिस्तान करीबी पड़ोसी आहनी भाई की हैसियत से खास मकाम रखता है। चीन पाकिस्तान के बुनियादी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशें जारी रखेगा। मुलाकात में सी पैक की मुसलसल तरक्की पर इत्मीनान का इजहार। पाकिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए सी पैक की
مرکزیت پر اتفاق کیا گیا. مشترکہ مقاصد کے لیے مل کر کام جاری رکھنے کی پختہ عزم کا بھی اظہار کیا گیا. چینی نائب صدر نے نگراں وزیر اعظم کی پاکستان کے دورے کی دعوت کو قبول کر لیا ہے. ویلکم بیک. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے پاکستان میں معدنی وسائل کی تلاش کے بے پناہ مواقع موجود ہیں. نگراں وزیر اعظم انور الحق کاکڑ کی نیو یارک میں کانکنی کے شعبے میں نمایاں نام رکھنے والے گروپ کے سربراہان جیک شولم سے گفتگو. انور الحق کاکڑ نے کہا کہ گروپ پاکستان میں معدنیات اور کانکنی کے شعبے میں سرمایہ کاری کرے. گروپ کے سی ای او نے یقین دلایا ہے کہ ان کی ٹیم پاکستان کے معدنیات اور کانکنی کے شعبے میں سرمایہ کاری کے لیے متعلقہ حکام سے رابطے کرے گی. اور یہاں پہ آپ کو بتائیں گے نگراں وزیر اعظم انور الحق کاکڑ نے آج بھی نیو یارک میں مصروف دن گزارا ہے. سی ایف آر میں خطاب کے ساتھ انہوں نے چین کے نائب صدر سے بھی ملاقات کی ہے. وزیر اعظم نے امریکہ میں پاکستانی ڈاکٹرز کی تنظیم اپنا کے ساتھ یو ایس پاکستان بزنس کاؤنسل کے اراکین سے پاکستان کے حالات پر گفتگو کی ہے. تفصیلات جانتے اپنے نمائندے جہان زیب علی سے. جی جہان زیب. اس وقت میں پرائم منسٹر جس ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں اس کے قریب ہی موجود ہوں. پرائم منسٹر نے میٹنگ کی ہے, بہت ہی اہم میٹنگ کی ہے ڈاکٹروں کی. امریکہ کے اندر سب سے بڑی تنظیم ہے اپنا, اس کے ایک چیپٹر سے ملاقات کی ہے جس میں کافی گفتگو ہوئی ہے پاکستان کے سیاسی حالات کے اوپر, پاکستان کے سیکیورٹی حالات کے اوپر, اور جو سرمایہ کاری کے وہاں پر مواقع ہیں اس حوالے سے, اور جو پاکستانیوں کے خدشات ہیں پاکستان کے بارے میں اس پر تفصیلی بات ہوئی ہے. ساتھ ساتھ یو ایس پاکستان بزنس کونسل کے اراکین سے بھی ایک اہم ملاقات ہوئی ہے. پرائم منسٹر نے اوورسیز پاکستانیز کو یہ بھی بتایا کہ چونکہ پاکستان میں کچھ سیکیورٹی چیلنجز درپیش ہیں اور ریسنٹلی دہشت گرد حملوں کی وجہ سے نگراں حکومت اس بات کو یقینی بنا رہی ہے کہ جب انتخابات کا انعقاد ہو تو سیکیورٹی کے زبردست قسم کے انتظامات ہو. انہوں نے یو ایس پاکستان بزنس کونسل کے اراکین کے ساتھ میٹنگ کے اندر پاکستان میں جو سرمایہ کاری کے مواقع ہیں اس حوالے سے آگاہ کیا. پرائم منسٹر نے اپنا کے وفد کو اور یو ایس بزنس کونسل کے وفد کو یہ بتایا کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز اور پاکستان کے دوست ممالک پاکستان کے اندر $50 ارب کی انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں. بہت بڑا نمبر ہے. انہوں نے کہا اس انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ اور کئی ایسی پاکستان میں جگہیں ہیں, پاکستان کے ایسے ادارے ہیں جہاں پر بڑی انویسٹمنٹس کی گنجائش موجود ہے. انہوں نے کہا کہ امریکی سرمایہ کاروں کو جو پاکستان میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں ان کو ہر طرح کی گارنٹی, ہر طرح کی سیکیورٹی بھی فراہم کی جائے گی. آج آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آج پرائم منسٹر نے ایک اہم ملاقات چین کے نائب وزیر اعظم سے بھی کی. ان کو پاکستان دورہ کرنے کی دعوت کی جو کہ انہوں نے قبول کر لی. اور کل کے روز جو ہے وزیر اعظم پاکستان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے. پاکستان کا 9واں نمبر ہے, اور جو انہوں نے کچھ گفتگو میں بتایا ہے کہ اس اپنے اہم خطاب میں کشمیر کا مسئلہ سر فہرست ہوگا, افغانستان پر بات ہوگی, اور جو وعدے کیے گئے ہیں ڈیولپنگ کنٹریز سے فائنینسز کے حوالے سے, فائنینشیل وعدے جو کیے گئے ہیں ان کو پورا کرنے کے اوپر جو ہے بات کی جائے گی. اور دنیا بھر کے اندر امن و امان کا مسئلہ ہے اس پر بھی وزیر اعظم جو ہے وہ بات کریں گے. مزید آپ کو بتائیں گے محمد علی دورانی کی ایک ہی دن میں صدر مملکت اور پی ٹی آئی وفد سے ملاقاتیں. سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی سربراہی میں پی ٹی آئی وفد کی محمد علی دورانی سے ملاقات. قومی یکجہتی سے متعلق اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. ترجمان پی ٹی آئی کے مطابق ملاقات میں قومی اتفاق رائے کی ضرورت اور اہمیت پر بھی گفتگو ہوئی. قومی ہم آہنگی اور یکجہتی کے لیے محمد علی دورانی کے پاکستان جمہوریت اور فوج سے متعلق مرتب کردہ نکات کی اہمیت پر بھی اصولی اتفاق کیا گیا. پی ٹی آئی وفد نے سیاسی ہم آہنگی کے فروغ اور بحران کے حل کے لیے محمد علی دورانی کی کوششوں کا بھی اعتراف کیا ہے. سابق وفاقی وزیر محمد علی دورانی نے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے دوسری بار ملاقات کی. دونوں رہنماؤں نے چند روز میں ہونے والی اپنی دیگر ملاقاتوں پر مشاورت کی ہے. ذرائع کے مطابق صدر نے قومی اتفاق رائے کے لیے مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا. کہا پاکستان جمہوریت اور فوج کے متنازع نہیں بننا چاہیے. دونوں رہنماؤں نے جمہوریت کے تسلسل اور الیکشن کے انعقاد میں آسانیاں پیدا کرنے پر بھی اتفاق کیا ہے. الیکشن کمیشن کا جنوری کے آخری ہفتے میں الیکشن کرانے کا اعلان. کہا ہے کہ الیکشن شیڈیول جلد جاری ہو جائے گا. 7 ستمبر کو حلقہ بندیوں کی ابتدائی اور 30 نومبر کو حتمی فہرست شائع ہوگی. اس کے 54 دن بعد الیکشن ہوگا. نون لیگ, ایم کیو ایم اور جماعت اسلامی کا خیر مقدم, پی پی اور اے این پی کے تحفظات بولے عوام کی خدشات دور نہیں ہوئے. الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہونا چاہیے تھا.
मजीद आपको बताएंगे इलेक्शन कमीशन की जानिब से इलेक्शन के ऐलान पर पीपल्स पार्टी का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है। पीपल्स पार्टी ऐलान से तो खुश है मगर शेड्यूल ना देने पर शदीद तहफ्फुजात का इजहार किया है। पीपल्स पार्टी ने मुकम्मल इलेक्शन शेड्यूल के ऐलान का मुतालबा भी कर दिया है। इलेक्शन का ऐलान होते ही चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने नया मुतालबा कर दिया है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने इलेक्शन कमीशन से शेड्यूल जारी ना करने पर तहफ्फुजात का भी इजहार किया। पार्टी जराये का कहना है पार्टी सीनियर रहनुमाओं से मुशावरत के बाद साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को कहा गया कि जहां से इलेक्शन तारीख की यकीन दहानी करवाई गई थी वहां बात करके इलेक्शन शेड्यूल का मुतालबा किया जाए। बताया जाए कि इस अधूरे ऐलान से बिलावल भुट्टो मुतमईन नहीं। मजीद खबरें शामिल करेंगे। आपको बताएंगे इलेक्शन कमीशन के जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन कराने के ऐलान पर पीटीआई ने कहा है कि तारीख की बजाय इलेक्शन के महीने का ऐलान बाइस हैरत है। अपने रद्द-ए-अमल में तर्जुमान पीटीआई ने कहा कि आईन इलेक्शन कमीशन को 90 रोज में इलेक्शन कराने का पाबंद बनाता है। जनवरी की कोई भी तारीख 90 रोज की आईनी मुद्दत से बाहर होगी। 90 रोज में इंतखाबात का मामला सुप्रीम कोर्ट में जेर समात है। हतमी फैसले तक 90 रोज से बाहर की तारीख कौम के लिए कबूल करना मुमकिन नहीं। इलेक्शन कमीशन आईन के तहत मतलूब माहौल कायम करने में नाकाम है। पीटीआई इंतखाबी अमल की सबसे बड़ी फरीक सियासी जमात है। पीटीआई को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। शफाफ इलेक्शन ही मुल्क को बहरानों से निकालने का वाहिद सबील है। इलेक्शन कमीशन ने ठंडे ठार मौसम में इलेक्शन की ठान ली है। जनवरी में झाड़ा जोबन पर होगा। नैब केस जहां से रुके वहीं से शुरू गाड़ियां भर भर कर रिकॉर्ड एहतसाब अदालत पहुंचा दिया गया। आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी, शाहिद खाकान अब्बासी, इस्ताक डार, मिफ्ताह इस्माइल के केसेस का रिकॉर्ड जमा कराया गया। करप्ट हुक्मरानों, जालिम सरमायादारों और जागीरदारों ने आवाम को इनके हक से महरूम का रखा है। बिजली का बिल भरने वाला एक शहरी 5 बिजली चोरों का बिल अदा करता है। गरीब और मजलूम आवाम उठे और सरमायादारों जागीरदारों से अपना हक छीन लिया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का लाहौर धरने से खिताब, कहा हुकूमत बिजली और गैस के बिल्स में लगाए जाने वाले जालिमाना टैक्स वापस ले। गैस मजीद महंगी हो गई। कोशिश है कम आमदनी वाले तबके पर कम बोझ पड़ेगा। निगरान वफाकी वजीर मोहम्मद अली ने कहा है मुल्क भर में गैस की कीमतों का फर्क कम से कम किया जा रहा है। रातों रात बिजली की कीमतें कम नहीं कर सकते। आईएमएफ के प्रोग्राम में मुल्क का कोई नुकसान नहीं कर सकते। इलेक्शन का ऐलान होते ही सियासी तीर कमान से निकल गए। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं के नून लीग और एमक्यूएम पर जुमलों के वार। सईद गनी ने गवर्नर सिंध को एमक्यूएम का कारकुन करार दे दिया। कहा लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए लाजमी है सियासी जमात का नुमाइंदा बड़े सरकारी ओहदे पर फाइज ना हो। किसी निगरान वजीरों का ताल्लुक नून लीग से है। शर्जील मेमन बोले पीपल्स पार्टी इंतखाबात में सरप्राइज देगी। मजीद आपको बताएंगे सरबराह पाक फजाइल से सऊदी अरब ऑफ पाकिस्तान जनरल स्टाफ ने मुलाकात की है। तर्जुमान पाक फजाइल ने बताया है जनरल फैस बिन हमीद अल रवीली की क़यादत में वफ्द ने एयर हेडक्वार्टर्स का दौरा किया है। पाक फजाइल के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दिफाई ताउन और आलमी सूरत हाल पर बातचीत हुई है। सरबराह पाक फजाइल ने कहा है पाकिस्तान और सऊदी अरब में मजहबी, सकाफती और तारीखी रवाबित कायम है। सऊदी अरब आपको बताएं कि सऊदी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने पाक फजाइल की खुद इन्हिसारी की तारीफ की और एहलकारों की पेशेवराना महारत को सराहा है। मौसूस मेहमान ने कहा एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पाक नई इख्तिरात की दरस का साबित होगा।
مزید آپ کو بتائیں گے کسی گروہ یا فرد کو سماجی اور اقتصادی سرگرمی میں خلل کی اجازت نہیں دی جائے گی. چترال کے عوام کے تعاون سے دہشت گردوں کا حملہ اور پروپیگنڈا ناکام بنا دیا. کور کمانڈر پشاور کے چترال میں شہریوں اور شہیدوں کے اہل خانہ سے ملاقات میں گفتگو. چترال میں سیکورٹی صورتحال اور امن یقینی بنانے کے اقدامات سے آگاہ کیا گیا. شہریوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ چترال میں عدم استحکام اور افراتفری کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا. چترال کے عوام پاک فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے شانہ بشانہ ہیں. مزید آپ کو بتائیں گے ڈائریکٹر کسٹم انٹیلیجنس حبیب الرحمان نے کہا ہے یوسف گوٹ کے ایریا میں اسمگلنگ کے خلاف پولیس اور رینجرز کے تعاون سے گرینڈ آپریشن کیا گیا. 25 کروڑ سے زائد کا مال ضبط کیا گیا. چھاپے میں افغان ٹرانزٹ ریٹ کے کانٹریکٹر سیل کرنے کی ڈیوائسز بھی برآمد ہوئی. مزید بتا رہے ہیں کراچی سے انجم وہاب. ڈائریکٹر کسٹم انٹیلیجنس حبیب الرحمان نے کراچی میں پریس کانفرنس کے خطاب میں بتایا کہ یوسف گوڈ کے اسکول سے کروڑوں روپے مالیت کا اسمگل شدہ سامان برآمد ہوا. 16 ٹرکوں میں اسمگلنگ کا سامان کسٹم ویئر ہاؤس میں منتقل کیا گیا. 250 ملین کے قریب سامان ہمیں ایک سنگل لوکیشن سے ریکور کیا گیا ہے. حبیب الرحمان کا کہنا تھا کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے حجم میں بھی 2 ارب 20 کروڑ ڈالر کا اضافہ ہوا ہے. افغان ٹرانزٹ کا حجم 4 ارب 50 کروڑ سے بڑھ کر 6 ارب 70 کروڑ ڈالر تک پہنچ گیا ہے. ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ یوسف گوڈ چھاپے کے دوران افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے کنٹینر سیل کرنے کی ڈیوائسز بھی برآمد ہوئی ہیں جس کی تحقیقات کی جا رہی ہے. افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی والیوم اگر 2021-22 میں وہ تقریباً 4 بلین ڈالرز تھا. اس سال افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا کوانٹم 6.7 بلین ڈالرز تک گیا ہے. کسٹم سیل نہیں ہے. کسٹمز کی سیل جو پریونٹیو کلیکٹریٹ یا ہمارا کسٹم فارمیشن کی سیلز ہیں وہ نہیں ہیں. حبیب الرحمان کہتے ہیں کہ پولیس اور رینجرز کی مدد کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا کہ اتنی بڑی کارروائی کرتے. اسمگلنگ میں ملوث 2 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے. دیگر اسمگلرز بھی پکڑ لیے جائیں گے. افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا سامان اسمگلنگ میں استعمال ہوتا ہے. کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ انجم وہاب ARY نیوز کراچی. وفاقی وزراء گوہر اعجاز محمد علی کا کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے اسمگلنگ، مہنگی بجلی، ٹیکسز کی کم ترین وصولی اور بیڈ گورننس کے چیلنجز سے نمٹنا اولین ترجیح ہے. ڈالر کا حقیقی ایکسچینج ریٹ 260 جلد آنے سے ایکسپورٹ بڑھے سے ملک ترقی کی ٹویٹ پر آ جائے گا. لاہور سے محمد مظہر اقبال کی رپورٹ دیکھیے. وفاقی وزیر تجارت گوہر اعجاز نے وفاقی وزیر توانائی محمد علی کے ساتھ لاہور چیمبر اور ایپٹما کا دورہ کیا. صنعت کاروں اور تاجروں سے خطاب میں گوہر اعجاز نے کہا کہ ایکسپورٹ کو 27 ارب سے 37 ارب ڈالر تک بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسمگلنگ روکنے سے مقامی انڈسٹری کو فروغ ملے گا. ہمارے پاس ایکسپورٹس پورا پاکستان ملا کے ٹیکسٹائلز کے علاوہ یہ رائس اور یہ ہماری یہ جو شوگر کے علاوہ پورا پاکستان کی مینوفیکچرنگ 5 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ ہے. پورے پاکستان کی ملا کے 25 کروڑ کی آبادی کی ایکسپورٹ صرف 5 بلین ڈالر ہے. وفاقی وزیر توانائی محمد علی کا کہنا تھا کہ IMF کی وجہ سے فوری طور پر بجلی اور گیس سستی نہیں کر سکتے، تاہم کوشش کر رہے ہیں کہ لائن لاسز کم کر کے توانائی سستی کریں. سرمایہ کاروں کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے. ایٹ دا سیم ٹائم ہم کانسٹیٹیوشن کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے. کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ جس علاقے کی ریسورس ہے اس کا فرسٹ رائٹ ہوگا. پرائسنگ اس کا رائٹ نہیں ہے، پرائسنگ ہمارا رائٹ ہے. وفاقی وزراء گوہر اعجاز اور محمد علی کا کہنا تھا کہ ماضی میں جو ہو چکا سو ہو چکا، تاہم اب موجودہ سیٹ اپ بجلی، گیس، ٹیکسز کے نظام کو شفاف اور فعال بنا کر ہی دم لے گا. کیمرہ مین تنویر ہاشمی کے ساتھ محمد مظہر اقبال ARY نیوز لاہور. مزید آپ کو بتائیں گے پاکستان سے برطانیہ آنے والے ڈاکٹرز کے لیے اچھی خبر ہے. ایسوسی ایشن آف پاکستانی فزیشین ناردرن یورپ نے ٹریننگ کورسز کے لیے مقامی ادارے کے ساتھ معاہدے طے کر لیے ہیں. مزید تفصیلات ظاہرنود کی اس رپورٹ میں دیکھیے. پاکستان سے برطانیہ آنے والے نئے ڈاکٹرز کی پیشہ ورانہ اور تعلیمی معاونت کے لیے ایسوسی ایشن آف پاکستانی فزیشینز ناردرن یورپ کی جانب سے ٹریننگ کورسز کا آغاز کیا گیا ہے اور اس حوالے سے مانچسٹر میں تعارفی تقریب منعقد کی گئی جس میں تنظیم کی جانب سے ڈاکٹر سارا اوان، ڈاکٹر توقیر اوان، ڈاکٹر ندیم راجہ اور پاکستان کونسلیٹ مانچسٹر کے کامر ستاشی چودھری محمد اختر سمیت دیگر ڈاکٹرز نے شرکت کی. پوری امید ہے کہ اگر وہ اس انسٹیٹیوٹ کو جوائن کرتے ہیں نہ صرف لیب ٹیسٹ کو پاس کریں گے بلکہ ود فلائنگ کلر پاس کریں گے اور ان کے لیے ایک نئی دنیا اوپن ہو جائے گی اپرچونٹیز کی. آج کا جو ایونٹ ہے یہ اس ایک کاوش ہے ہماری
اور اس میں یہ سنگ میل ثابت ہوگا کہ ہم IMGs کو جو ہے ہم فیسیلیٹیٹ کر سکیں گے. Collaboration with APNE, which is the Organization of Pakistani Doctors in the UK, and our purpose is so that we can facilitate the international doctors from Pakistan to help them pass not just their exams and their PLAB 2, but also further after the PLAB we can help them with their attachments and their first job, their interviews and their CVs. تنظیم کی جانب سے مقامی ادارے میڈاسٹرا کے ساتھ MOU سائن کیا گیا جو نئے آنے والے ڈاکٹرز کی تعلیمی اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں میں بہتری کے لیے کورس کروائے گا. زاہد نور، AY نیوز، مانچسٹر.